ठीक है जी। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان من آج جون 1981 کی 12 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الشورى کی آیت 22 سے ہو رہا ہے 42:2 اس سے پہلی آیات میں تھا کہ ام لہم شرکاؤ شرعوا لہم من الدین ما لم یعظم به اللہ کیا ان لوگوں نے کچھ شریک بنا رکھے ہیں یعنی خدا کے جو ان کے لیے شریعت کے قوانین مرتب کرتے ہیں جن کی اجازت خدا نے نہیں دی اور فرما رہے ہیں کیا ارشاد خداوندی ہو رہا ہے شرکاؤ یہ اتنا بڑا جرم تھا کہا کہ وَلَوْلَا كَلِمَةُ الْفَصْلِ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ اگر خدا کا قانون مہلت درمیان میں نہ ہوتا تو ان کا ابھی فیصلہ ہو جاتا لیکن یہ فیصلہ قانون مہلت کے بعد ہوگا اور اب اگلی آیت آئی تَرَى الظَّالِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا كَسَبُوا وَهُوَا وَاقِعُمْ بِهِ لیکن انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ وہ عذاب وہ تباہی جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں وہ واقعہ ہو کر رہے گا اور جب وہ سامنے آئے گا تو تم دیکھو گے کہ یہ کس طرح سے ڈر رہے ہیں اور کانپ رہے ہیں ہم جو انتباہ ان کو دے رہے ہیں وارننگ دے رہے ہیں تنذیر دے رہے ہیں اس کا ان پر اثر نہیں ہوتا سامنے جب وہ تباہی آئے گی تو پھر ان کی ہمت کی صورت یہ ہوگی کہ کانپ اٹھیں گے اس کے برعکس والذین آمنوا وعملوا الصالحات فی روضات الجنت جو لوگ ایمان اور عمل صالحہ کے ساتھ آئیں گے وہ جنت میں ہوں گے یہ آیات متعدد بلکہ سینکڑوں بار آتی رہتی ہیں آ چکی ہوئی ہیں ان کی تفسیر میں جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ روضات جنت جو ہیں ان سے مراد کیا ہے بڑی چیز اس کے اندر لَهُمْ مَا يَشَاعُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ وہ جو کچھ بھی چاہیں گے انہیں خدا کے ہاں سے ملے گا اور یہ بہت بڑا فضل ہے اس کا جس کے اوپر ہو جائے ذَلِكَ الَّذِي يُبَشِّرُ اللَّهُ عِبَادَهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ یہ وہ وعدہ ہے بشارت ہے خوشخبری ہے جو ہم ان لوگوں کو دے رہے ہیں کہ جو ایمان اور اعمال صالحہ کے ساتھ ہمارے ساتھ آئیں اس کے بعد اس آیت کا وہ ٹکڑا آ رہا ہے کہ جس نے یوں کہیے کہ ہماری تاریخ میں بڑی اہمیت اختیار کر رکھی اور وہی ٹکڑا میں سمجھتا ہوں کہ آج کے پورے درس کا موضوع ہوگا میں آخر میں دیکھوں گا اگر تو میں سمجھا کہ یہ موضوع جو ہے تشنہ نہیں رہا تو وہی ختم کر دیں گے ورنہ ممکن ہے کچھ وقت بھی تھوڑا سا میں آپ سے مانگ لوں کیونکہ یہ ایسی اہم چیز ہے اور اس میں اس قدر جسے کہتے ہیں نا کنٹروورشل متنازع فکرہ اس میں آ گیا ہے نقطہ آ گیا ہے تو میں بہرحال چاہتا ہوں کہ اس کو ایک ہی درس میں اسے صاف کر دیا جائے ایسی اہمیت کے جو موضوع ہوتے ہیں اگر ان کو وقفہ درمیان میں پڑ جائے 8-8 دن کا تو وہ ذہن میں مستحضر نہیں رہتا کوشش میں کروں گا کہ ایک درس میں بات ختم ہو جائے جن کے سامنے قرآن کے نسخے نہیں ان کو حیرت ہوگی کہ وہ کون سی ایسی آیت آئی جس کو میں نے خصوصیت سے یوں کہا ہے جس کے متعلق وہ آیت ہے قُلْ لَا أَسْأَلَكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى یہ ہے وہ آیت آیت بھی نہیں بلکہ 23 آیت کے درمیان میں یہ ایک ٹکڑا آیا ہے لیکن جیسا میں نے عرض کیا ہے
اس نے ہمارے ہاں بڑی اہمیت اختیار کر رکھی. قرآن کریم نے حضرات انبیاء کرام کے سلسلے میں یہ کہا ہے, بار بار کہا ہے, قریباً ہر نبی کے سلسلے میں یہ کہا ہے کہ ان کی دعوت ہوتی تھی یا قوم عبد اللہ. سورہ ہود میں آپ دیکھیے گا مختلف انبیاء کرام کے سلسلے میں, وہ گیارہویں سورت ہے لیکن میں تو آگے آ رہا ہوں, یا قوم عبد اللہ, ہر نبی کی ہر رسول کی دعوت یہ ہوتی تھی کہ اے لوگو خدا کی محکومیت اختیار کرو. دعوت یہ ہوتی تھی ہر ایک کی, اور ایک ہی سانس میں قرآن نے جہاں یہ اتنا ٹکڑا ایک آیت کا یہ حصہ بتایا, یا ایک آیت یہ بتائی جس میں ان انبیاء نے کہا کہ تم خدا کے سوا کسی کی محکومیت اختیار نہ کرو, اس کے ساتھ ہی یہ کہا کہ وہ کہتے یہ تھے کہ لا اسألکم علیہ من اجر, میں اپنی اس دعوت کا تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا. وہ اس سے نظر آیا کہ یہ اتنی بڑی اہم چیز ہے کہ ایک ہی سانس کے اندر قرآن کریم انبیاء کرام کی اس دعوت کو دہراتا ہے کہ میں, میری دعوت یہ ہے, میری تعلیم یہ ہے کہ خدا کے سوا کسی کی محکومیت اختیار نہ کرو, اور میں تم سے اس کا کوئی اجر نہیں مانگتا. بڑی اہم بات ہے, کسی کے متعلق اگر یہ یقین ہو جائے کہ جو کچھ یہ مجھ سے کہتا ہے نصیحت کے طور پر, تدبیر کے طور پر, اس میں اس کا ذاتی مفاد کوئی نہیں ہے, نفسیاتی طور پہ اس کا بڑا اثر ہوتا ہے. اجر یہی نہیں ہے کہ کوئی مال و دولت کے شکل میں ہی اجر ہوتا ہے, اجر کی تو بڑی شکلیں ہوتی ہیں, بڑی صورتیں ہوتی ہیں. اجر عزت کا اجر, منصب کا اجر, پاپولیرٹی کا اجر, یہ سارے اجر ہیں, مختلف شکلوں میں ملتے ہیں. لوگ اتنا کچھ ہزاروں روپے لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں, مال و دولت اپنا صرف کرتے ہیں کس چیز کے لیے, کوئی لیڈری کے لیے, کوئی ممبر بننے کے لیے, کوئی کسی منصب کے لیے, کوئی بڑا بننے کے لیے, معاشرے میں عزت حاصل کرنے کے لیے, چیپ پاپولیرٹی ون کرنے کے لیے, یہ سارے اجر ہیں. ہر نبی یہ کہتا ہے کہ میں تم سے اپنی اس دعوت کا کوئی اجر نہیں مانگوں. تو گویا یہ اتنی اہم چیز ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ ہر نبی اپنی دعوت کی پکار کے ساتھ اس کا اعلان کرتا تھا کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگوں. حتیٰ کہ تمام انبیاء کرام کے متعلق اس حوالے آپ احتیاط سے لکھتے چلے جائیے گا, شاید یہ موضوع دوبارہ نہ آ سکے. 36/21 وہ آیا ہے ایک بہت بڑا, جی قرآن کریم نے جس کا ذکر کیا ہے, اس نے آگے کہا قال یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا یسألکم اجرا وهم مهتدون, اے میری قوم تم ان رسولوں کا اتباع کرو, یہ وہ لوگ ہیں کہ جو تم سے کوئی اجر نہیں مانگتے, یہ خود سیدھے راستے پہ چلے جاتے ہیں اور تم سے کوئی اجر نہیں مانگتے. یعنی اس نے بھی جب یہ اپیل کی ہے قوم سے کہ ان انبیاء کرام کا, ان رسولوں کا اتباع کرو, تو ان کی خصوصیت, دو ہی خصوصیات بتائی ہیں, ایک تو یہ کہ یہ خود سیدھے راستے پہ چلے جا رہے ہیں, ان کے پیچھے پیچھے چلنے سے تم بھی منزل مقصود تک پہنچ جاؤ گے, ایک تو یہ خصوصیت ہوئی, راہ نمائی کی, راہبری کی, ہدایت کی.
اور اس کے ساتھ یہ کہ لا یسلکم اجرن، تم دیکھتے نہیں ہو کہ یہ تم سے کوئی اجر نہیں مانگتے، تو گویا پھر یہ خاص طور پہ خصوصیت ہوئی جو یہاں بتایا گیا کہ یہ تم سے کوئی اجر نہیں مانگتے اپنی اس دعوت کا. سورہ الشورى آپ لے آئیے سامنے، 26ویں سورت ہے. اس میں مختلف انبیاء کرام علیہ السلام کا تذکار جلیلہ آتا ہے. مثلا بات 109 سے شروع کیجئے. حضرت نوح علیہ السلام ہیں، دعوت دیتے ہیں اور کہتے ہیں ما اسلکم علیہ من اجر، میں تم سے کوئی معاوضہ نہیں مانگتا، ان اجری الا علی رب العالمین. بڑی عجیب بات کہی کہ بلا اجر کے یہ نفسیاتی طور پر بات یہ ہے کہ یہ تو آتا ہے نا کہ کچھ تو اجر کچھ کہیں ہونا چاہیے. کہا میں تم سے اجر نہیں مانگتا، میں جو کچھ یہ دعوت دیتا ہوں اس کا اجر اپنے خدا کے ہاں سے مانگتا ہوں. دل بے مدعا ایک سائیکولوجیکل امپاسبلٹی ہوتی ہے، انسان کے دل میں کچھ مدعا اس کا نہ ہو. کیسی عجیب بات قرآن کہہ جاتا ہے کہ میں تم سے اجر نہیں مانگتا، ما اسلکم علیہ من اجر، تم سے نہیں میں کوئی اجر مانگتا. یہ بات کے ساتھ میں بلا اجر یہ چیزیں بلا معاوضہ بلا صلہ کے بغیر کسی کنسیڈریشن کے بغیر کسی دل کے مدعا کے تقاضے کے یہ کرتا ہوں، لیکن یہ بھی بات نہیں ہے. اجر تو میں چاہتا ہوں، ان اجری الا علی رب العالمین، اجر اس کا اس کے ہاں سے چاہتا ہوں جس نے میرے ذمے یہ بات لگائی ہے کہ میں یہ مسقتیں جھیلوں، تکلیفیں برداشت کروں اور اس دعوت کو تم تک پہنچاؤں. اجر میرا اس کے ہاں، تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا. اس پہ زور ہے. یہ حضرت نوح علیہ السلام ہے. حضرت عاد علیہ السلام اگلی آیت آ جائیے 127، ما اسلکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. 26/127-28، حضرت صالح علیہ السلام آ رہے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ما اسلکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. ہر نبی کی یہ پکار قرآن دیتا چلا جا رہا ہے. یہ ہے 145. حضرت لوط علیہ السلام سامنے آتے ہیں ہمارے، ما اسلکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. وہی الفاظ دہراتے چلے جا رہے ہیں. یہ ہے 26/164. حضرت شعیب علیہ السلام کا تذکار جلیلہ سامنے آ رہا ہے، ما اسلکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. کہنا یہ ہے 26/180، میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس کی اہمیت اتنی بڑی تھی کہ قرآن کریم نے ایک ایک نبی کے سلسلے میں جب ان کا ذکر کیا، ان کی دعوت کا ذکر کیا، تو ساتھ ہی یہ بات دوہرا دی کہ وہ کہتے یہ تھے کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق 25/57، 25/57، قل ما اسلکم علیہ من اجر، میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا. آگے ہے الا، اب یہاں یہ جو الا ہے اگر تو اجر کے لیے ہے تو وہ بھی سن لیجئے. عربی زبان کے جو مبادیات سے بھی واقف ہیں ان کو بھی پتہ ہے کہ اس زبان میں یہ الا، لیکن یا مگر یا بٹ جس کو ہم کہتے ہیں، اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک تو وہ ہوتا ہے کہ وہی چیز جو ہے، مثلا یہ کہ اور لوگ تو آ گئے مگر زید نہیں آیا، تو وہ زید ان لوگوں میں شامل ہے. لیکن اگر کہیں کہ آدمی تو آ گئے مگر عورتیں نہیں آئیں، تو اس کے معنی یہ دوسری جنس ہے. یہ مگر جو ہے نا، یہ ان جنسوں میں سے نہیں ہے، یہ الگ ایک ٹکڑا ہے جو کہا گیا ہے.
یہ زبان یا گرامر کی چیزیں ہیں, اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن یہ تو ہم بھی اپنے یہاں بولتے ہیں نا, یہ کہ وہ بزم کے ممبر تو سارے آ گئے لیکن مہمان نہیں آیا. آپ دیکھیں نا کہ یہ مہمان بزم کا ممبر نہیں ہے, یہ اس سے الگ ہے, لیکن اور مگر اس میں بھی آیا. اور اگر ہم کہیں کہ اور ممبر تو آ گئے شعیب نہیں آیا, تو اس کے معنی ہے کہ شعیب بزم کا ممبر ہے, وہ نہیں آیا. عربی زبان میں یہ یہاں اللہ آتا ہے, دونوں معنی اس کے ہوتے ہیں. یہاں جو کہا گیا ہے کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا, اگلا ٹکڑا ہے الا من شاء ان یتخذ الی ربہ سبیلا, جس کے یہ معنی کر لیجئے کہ اجر میں کچھ نہیں مانگتا, میں تو صرف یہ چاہتا ہوں کہ تم میں سے جو چاہے اپنے رب کی طرف جانے والا راستہ اختیار کر لے. یعنی اجر کا کوئی شائبہ اس میں نہیں, میں اجر کوئی مانگتا ہی نہیں, میں کیا چاہتا ہوں تم سے وہ اتنا ہی چاہتا ہوں کہ جو کوئی تم میں سے چاہے اپنے رب کی طرف جانے والا راستہ اختیار کر لے. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ اجر, تو پھر یوں ہوگا کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا, مجھے اجر کوئی دینا چاہتے ہو تو یہ ہے کہ تم سیدھا راستہ اختیار کر لو. ٹھیک ہے, ایک دعوت دینا والا اس کو بھی اپنا بڑا اجر سمجھتا ہے, اس سے بڑا اطمینان حاصل کو ہوتا ہے کہ اس کی دعوت کی پکار کو دوسروں نے تسلیم کیا اور اس راستے پہ چل نکلے. یہ بھی ایک انداز ہے بات کہنے کا کہ میں تم سے اپنی ذات کے لیے کوئی اجر نہیں مانگتا, میری اس پکار کا, میری اس مشقتوں کا, میری ان مصیبتوں کا, یہ جو تگ و تاز کر رہا ہوں, دن رات غلطوں پیچھا رہ رہا ہوں, اجر اس کا کہتے ہو تو اجر یہ ہے کہ تم سے ہی راستہ اختیار کر لو. اب یہ بھی نظر آ گیا کہ یہ کیا اجر ہے. یہ تھا 25:67, اور اس کے لیے پھر دوسری جگہ اور واضح کر دیا کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں اپنے لیے مانگتا, کوئی اجر نہیں مانگتا. 34:47, قل ما سألتكم من اجر فهو لكم, کہ میں نے یہ جو چیز کہی ہے تم سے کہ اجر تو تم سے میں اپنے لیے کوئی نہیں مانگتا, چاہتا یہ ہوں کہ تم خدا کی طرف جانے والا راستہ اختیار کر لو. اگر تم اسے اجر سمجھتے ہو میری اس دعوت کا, فہو لکم, تو وہ بھی تمہارے لیے ہے. بڑا خوبصورت انداز ہے بیان کرنے کا. میرے کہنے پہ اگر تم یہ صحیح راستہ اختیار کر لیتے ہو اور یہ میری دعوت اور پکار کا اجر ہے, تو یہ بھی فہو لکم, یہ تمہارے لیے ہے, یہ بھی میرے لیے نہیں ہے. اور پھر ان اجریا الا علی اللہ, وہی پکار, میرا اجر جو ہے وہ تو خدا ہی کی طرف سے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ دہرا دیا کہ وہ ان سے اپنی قوم سے اپنے لیے کوئی اجر نہیں مانگتے. دعوت یہ تھی کہ تم خدا کی طرف جانے والا راستہ اختیار کرو. یہ اگر اجر ہے میری اس رسالت کا, اس دعوت کا, تو تمہارے لیے ہے. اور ان اجریا الا علی اللہ نے بات صاف کر دی کہ ان سے وہ کوئی اجر نہیں مانگتے, وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا اجر تو میرے خدا کے پاس ہے, میں وہاں سے لے لوں گا, تمہارے ساتھ میرا یہ معاملہ اجر اور معاوضہ اور صلح کا ہے ہی نہیں. قرآن کریم میں یہی آیات ہیں جو اجر رسالت کے متعلق, ہر رسول نے یہ آ کے کہہ دیا کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا, میں چاہتا یہ ہوں کہ تم خدا کی طرف جانے والا راستہ اختیار کر لو. اور اگر یہ اجر ہے تو یہ تمہارے ہی لیے ہے, میرے لیے نہیں ہے یہ اجر. میں یہ کچھ بھی تمہارے لیے مانگتا ہوں خدا سے کہ تم صحیح راستے پہ آ جاؤ, میرا اجر تو خدا کے پاس ہے. پھر یہ بات واضح ہوگی کہ باقی انبیاء کرام کی طرح آپ نے بھی یہی فرمایا کہ میں اپنے لیے کوئی اجر تم سے نہیں مانگتا,
میرا اجر خدا کے پاس. قرآن کی ان آیات کی روح سے اس حقیقت کے سمجھنے میں کوئی ذرا سا بھی شبہ نہیں رہتا کہ حضور اجر رسالت اپنے لیے کوئی نہیں مانگتے. قرآن کی ان آیات کی روح سے کہ ہر نبی نے آ کر کہا, اگر یہ تصور کیا جائے خدا نہ کردہ کہ رسول اللہ کوئی اپنی ذات کے لیے کوئی اجر مانگتے تھے قوم سے, تو یہ تو منافی ہو جائے گا اس رسالت کے منصب کا جو قرآن کریم نے متعین کیا ہے, یہ اس کے خلاف ورزی ہو جائے گی. بلا اجر و معاوضہ کے دعوت رسالت, یہاں تک بات جو ہے متعین ہے, واضح ہے, صاف ہے, جس دو ٹوک ہے, نہ کسی شک و شبہ کی گنجائش, نہ کسی تعبیر و تاویل کے لیے کوئی موقع. قرآن نے واضح کر دیا, ایک جگہ نہیں ہر جگہ واضح کر دیا. اس تمہید کے بعد آئیے اس سورت کی طرف جو میں نے عرض کیا ہے کہ اتنی اہم ہے کہ اس کی وضاحت شاید درس سے بھی زیادہ وقت لے لے. قل لا اسألکم علیہ اجرا, اے رسول کہہ دو ان لوگوں سے کہ میں تم سے اپنی اس دعوت اور رسالت کا کوئی اجر نہیں مانگتا. وہی بات جو باقی انبیاء کرام کہتے. اب یہاں اس کے بعد آتا ہے الا, وہاں آیا تھا الا تو یہ تھا کہ میں چاہتا یہ ہوں کہ تم خدا کی طرف جانے والا راستہ اختیار کر لو اور یہ تمہارے ہی فائدے کی بات ہے, میرا اجر تو خدا کی طرف. یہاں آیا الا, اِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, یہ ہے وہ ٹکڑا. تمہیدن اتنا پھر واضح کر دوں جو ہر بار میں کہا کرتا ہوں, میرا تعلق کسی فرقے سے نہیں ہے. قرآن کریم کی روح سے جو شخص فرقہ بندی کو شرک قرار دیتا ہو وہ خود کسی فرقے سے متعلق کیسے ہو سکتا ہے؟ قتل نہیں, صرف مسلمان ہوں. قرآن کریم کو دین کے معاملے میں آخری دلیل اور حجت تسلیم کرتا ہوں, حق و باطل کا فیصلہ کرنے والا, دین کی بنیاد. کوئی معاملہ, کوئی مسئلہ آئے قرآن کریم کی روشنی میں اس کے متعلق جائزہ لینے والا. میری ساری عمر اسی میں, ساری سے مراد ہے وہ پہلا حصہ جسے میں عہد جاہلیت کہا کرتا ہوں, اس کے بعد باقی سارا حصہ میری عمر کا قریباً 50 سال ہو گئے اس کو قرآن کریم کے مطالعے میں گزرا ہے, اور ہر عقیدہ, ہر نظریہ, ہر تصور, ہر مسلک, ہر مشرب کو اس کا جائزہ میں نے قرآن کی روشنی میں لیا. جو کچھ قرآن نے مجھے سجھایا, بتایا, سمجھایا, بیشتر عقائد میرے اس سے بیشتر ایسے تھے کہ جو اس کی روشنی میں غلط نکلے, عقیدے کا چھوڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ تو دل کی گہرائیوں کے اندر چور کی طرح چھپا ہوا ہوتا ہے, کانشیسلی پتہ بھی نہیں ہوتا انسان کو کہ یہ میرا عقیدہ ہے اور وہ عقیدہ ہوتا ہے. یوں ہی بات ذہن میں یاد آ گئی, یہ رسل پہلے عیسائی تھا, برٹرنڈ رسل, عیسائیت چھوڑی, داریت پہ آ گیا, خدا کا بھی انکار کیا, بڑے زوروں سے پھر لے, بہت بڑا فلاسفر تھا یا لوگوں کو پتا ہے. تو ایسے لوگوں کی اگر گردن ٹیڑھی ہو جائے تو پوچھئے نہیں کیا بلا ہو جاتے ہیں, وہ بہت کچھ اس نے لکھا ہے. وہ اپنی سوانح عمری میں لکھتا ہے فلاں جگہ گیا, فلاں جگہ گیا. ایک جگہ گیا تو اس نے کہا کہ مناظر بھی بڑے دلربا تھے, دلکش تھے, سب کچھ تھا, لیکن وہاں میں نے دیکھا کہ ایک پرانی عمارت گرجے کی تھی, اسے میں نے اپنے لیے بڑا ہی وجہ کشش پایا. میں خاص طور پر باقی چیزوں کو چھوڑ کے اور اسے دیکھنے کے لیے چلا گیا. اس کو دیکھ کے آیا تو مجھ پہ بڑا دل پہ اثر ہوا.
تو اس کی بایوگرافی پہ کمنٹ لکھنے والا کہتا ہے کہ خدا کے انکار کے باوجود دیکھا وہ دل کی گہرائیوں میں کیسے چھپا بیٹھا تھا، ورنہ گر جا بائیں سے کشش کیوں ہوا تمہارے لیے. بات بڑی سی ہی کہی ہے اس نے. یہ تو خون کے اندر حلول کی ہوئی چیز ہوتی ہے کم وقت. میں نے ان عقائد کو چھوڑا، ان مناسک کو چھوڑا، ان مسالک کو چھوڑا، اپنوں کو چھوڑا، اپنی جماعت کو چھوڑا. وہ زمانے میں میں نے عرض کیا کہ ایک وقت وہ پیری مریدی کا بھی گزرا تھا، ان مریدوں کو بھی چھوڑا. پوچھو نہیں کس کس کو چھوڑا، اس ایک کو ساتھ رکھنے کے، اس کے ساتھ رہنے کے لیے ساری دنیا کو چھوڑا. اس لیے یہ سوال ہی نہیں کہ میں کوئی بات قرآن کی روح سے کروں گا تو اس میں کسی قسم کی فرقہ سازی، فرقہ بندی کے کسی عقیدے کا دخل ہوگا. قرآن کی روح سے میرے اپنے عقائد کے خلاف جو باتیں کی میں نے ان کو چھوڑا ہے، تو اگر کوئی بات ایسی ہے جو کسی فرقے کے عقیدے کے خلاف جاتی ہے مجھے تو وہ بھی کہنا ہوگا. نہیں کہوں گا تو یہ منافقت ہوگی، یہ شرک ہوگا قرآن کریم کی روح. عزیزان ایمان، بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے اس پر جو قرآن ہاتھ میں لے کے، بڑی ذمہ. یہ پل صراط ہے، بال سے باریک، تلوار سے تیز، ذرا باؤں میں لغزش آئی اور سیدھا جہنم میں جا گرتا ہے. خدا بڑا غیور ہے، وہ اس معاملے میں بالکل نہیں رعایت بخش. ہو سکتا ہے کہ کسی معاملے میں کسی کی قرآنی بصیرت جو ہے وہ صاف نہ ہو، لیکن یہ کہ وہ جانتا ہوا ایک چیز کو کسی رعایت سے یا کسی تعصب سے کوئی بات خلاف قرآن بات کرنے کے، اس کے لیے کوئی معافی نامہ نہیں ہے قرآن میں. تو خدا نہ کرے 30 سال ہو گئے میں اس طرح سے جان کھپا رہا ہوں، اپنے ہی لیے میں عذاب کیوں مول لے لوں اس چیز کو ایسا کہنے کے. اس لیے سوال یہ نہیں ہے کہ کسی کی رعایت ہوگی یا کسی کے خلاف میں یہ کہوں. اس آیت کے متعلق ہمارے ہاں عام ترجمہ یہ کیا جاتا ہے، قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُبْرَى. قربا دیکھتے چلے آ رہے ہیں کہ ہر نبی کہتا ہے کہ میں کوئی اجر تم سے نہیں مانگتا. اس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا قرآن کی اس آیت کی روح کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا سوائے اس کے کہ تم میرے رشتہ داروں سے محبت کرو. عزیزان من، اپنے لیے کوئی صلہ یا اجر مانگنا تو ایک طرف رہا، یہ اتنا بڑا اجر. یہ نہیں کہ مجھ سے محبت کرو، میرے رشتہ داروں سے محبت کرو. سوچئے تو صحیح، یہ ایک ترجمہ یا تصور اس آیت کا وہ ساری بنیاد جتنی ہے رسالت کے منصب کی اس کو گرا دیتی ہے. اعلان کیا چلے جا رہے ہیں کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا. مانگتا کیا ہوں؟ وہ بھی اجر کے طور پہ، اجر رسالت کے طور پہ مانگتا کیا ہوں؟ میرے رشتہ داروں سے محبت کرو. جس زمانے میں یہ آیت نازل ہوئی ہے پہلے تو اس کو دیکھیے، قریش کے قریب قریب ہر قبیلے سے حضور کی رشتہ داریاں تھیں. دور کی رشتہ داریوں کو چھوڑیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد بزرگوار کا تو انتقال حضور کی پیدائش سے پہلے ہی ہو گیا ہوا تھا. اس کے بعد حقیقی چچا ہی قریب ترین رشتہ دار ہو سکتے ہیں. ان میں جو یہ حقیقی چچا تھے اس زمانے میں وہ تو ابھی اسلام بھی نہیں لائے ہوئے تھے. ابو طالب تھے آپ کے چچا، حضرت علی کے والد. عباس تھے آپ کے چچا،
ابو لہب تھا آپ کا چچا. حضرت عباس کو بعد میں ایمان لے بھی آئے. ابو لہب کا تو قرآن میں اس طرح سے ذکر ہے, کسی اور کا ایسے ذکر ہی نہیں کیا گیا. یہ چچا تھے, ابو لہب داماد تھا, دو بیٹیاں اور ابھی ابو جہل کے بیٹوں کے ساتھ بیاہی ہوئی, یعنی اس سے پہلے حضور کی رشتہ داریاں ان سب کے ساتھ تھیں. ددیال کی طرف سے رشتہ داریاں, ننیال کی طرف سے رشتہ داریاں, اور وہ لوگ ابھی ان میں سے کوئی ایسے تھے جو اسلام لائے ہوئے تھے, ورنہ سارے کے سارے ابھی تک کافر تھے. تو اگر یہ چیز ہو کہ میرے رشتہ داروں سے تم محبت کرو, یہ اجر رسالت ہے میرا, تو یہ تو سارے یہ آ گئے اس کے اندر. اور قرآن تو آگے چل کے وہ کہتا ہے کہ اگر یاد رکھو تمہارے ماں باپ, بہن بھائی, بیٹے بیٹیاں, بیویاں, سب چیزیں, اگر یہ کسی طرح بھی ایمان کے مقابلے میں زیادہ تمہارے قریب ہو جائیں, تو یاد رکھو اس عذاب خداوندی کو جس میں کوئی رعایت نہیں کی جائے گی. اب یہ جو رشتہ داروں سے محبت والی بات ہوئی, یہاں سے ہمارے ہاں اس امت میں دو ابتدائی گروہ یا دو فرقے اس سے عمل میں آتے ہیں, شیعہ حضرات اور سنی حضرات. اس بعد میں یہ جو محبت ہے بالقربہ رشتہ داروں سے, اس میں دونوں مشترک ہیں. وہ ذرا ایکسٹریمسٹ ہو گئے ہیں اس بعد میں. یہ سنی ذرا سمجھ لیجئے کہ تھوڑے سے پیچھے ہیں, لیکن یہ بات جو ہے کہ یہ رشتہ داروں سے, حضور کے رشتہ داروں سے محبت, اور یہ مانگا تھا رسول اللہ نے ابجر رسالت, اس میں دونوں مشترک ہیں. سنیوں کے ہاں بھی اس کا ترجمہ یہی ہوتا ہے. اور پھر اس کے لیے آل محمد, آل رسول اللہ اس کے لیے لفظ نکالا گیا. اب انہوں نے رشتہ داروں میں سے الگ نکالے حضور کی آل جسے کہتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تو ان رشتہ داروں میں یوں آئے. آل کے لیے آگے یہ چیز ہوئی, حضرت علی کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب بھی میں نام لوں کسی صحابہ کا تو اگر سہون زبان پہ یہ لفظ نہ بھی آئے تو سمجھ لیجئے کہ یہ ہیں وہ الفاظ, کبھی آدمی بھول جاتا ہے کہنے میں. قرآن کی روح سے فرض ہے ہمارے اوپر جملہ صحابہ کے لیے یہ چیز جو ہے کہنے کی بات نہیں, ایمان ہے, یہ قرآن نے یہ کہا ہوا ہے رضی اللہ عنہم ورضو عنہم. بہرحال حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شادی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوئی. ان کی زندگی میں تو وہی رہی. ان کے بعد حضور نے بہت سی شادیاں کی تھیں. وہ تاریخ بتاتی ہے کہ آپ کے 18 بیٹے اور 18 بیٹیاں تھیں. ان میں سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے وطن سے جو آگے اولاد چلی, امام حسن, امام حسین علیہ السلام, تو آگے جتنا بھی ان کے ہاں کا سلسلہ چلا ان کو تو سید کہتے ہیں. اور وہ جو باقی بیویوں کے وطن سے آگے اولاد ہوئی اور ان کا آگے سلسلہ چلا, ان کو سادات یا سید نہیں کہتے, علوی کہتے ہیں ان کو. دیکھا ہوگا آپ نے نام بعدوں کے ساتھ لکھا ہوا علوی. تو گویا تخصیص ہو گئی ان کے ہاں حضرت علی کی اولاد حضرت فاطمہ کے وطن سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور پھر وہ اسی شاخ میں جو آگے چلے وہ آل محمد کہلائے. آل کے معنی یہ لوگ کر لیتے ہیں بیٹی کی اولاد, آل محمد. اہل بیت بھی ان کو کہتے ہیں. ابتدان جتنے یہ تھے ان کو پانچ تن پاک آپ کے یہاں لفظ ہوتا ہے ایک مشہور, وہ بھی کہتے ہیں.
رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد علی فاطمہ حسن حسین پانچ تن پاک جن حضور کے اجتماع کے اندر آخری ارشادات ساری دنیا کے لیے وہ ایک بہت عظیم منشور ہے حقیقت میں. اس خطبے میں جن چیزوں پہ آپ نے سٹریس دیا تھا, اہمیت دی تھی, گویا وہ بنیادی اصول تھے. ان میں یہ بھی چیز موجود ہے اس خطبے کے اندر کہ آپ نے فرمایا تھا کہ عہد جاہلیہ کے تمام رشتے اور تمام بندھن میرے پاؤں کے نیچے ہیں. عربی کو اجمی پر, اجمی کو عربی پر, کالے کو گور, سیاہ پر, سیاہ کو گورے پر کوئی کسی قسم کی فضیلت حاصل نہیں بجز تقوی کے. حضور کی حجت الوداع کے خطبے کے یہ الفاظ, یہ متفق علیہ اتفاق سے چلے آ رہے ہیں یہ یہاں تک. تو آخری اعلان عظیم خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے لاکھ آدمی کی موجودگی میں چلا رہا ہے. حضور نے اپنی وفات سے پہلے جو آخری خطبہ وہاں آ کے دیا تھا واپسی پر, اس میں بھی یہ الفاظ اب تک منتقل ہوتے چلے آ رہے ہیں کہ آپ نے فرمایا تھا اے میری بیٹی فاطمہ, اے میری پھوپھی صفیہ, یہ مان نہ رکھنا کہ تم محمد کی عزیزہ ہو اس لیے خدا کے ہاں بخشی جاؤ گی, وہاں اعمال کی روح سے بخشش ہوگی. بیٹی سے کہہ رہے ہیں, پھوپھی سے کہہ, اس بیٹی سے جس کی اولاد کے متعلق اب یہ چیز ہے کہ وہ آل محمد میں داخل ہیں ان کے ساتھ محبت کی جائے گی, وہ تو اس بیٹی سے کہہ. حضور خود اپنے متعلق یہ فرما رہے ہیں, قرآن کریم میں ہے کہ میں بھی اگر خدا کے احکام کی نافرمانی کروں تو اس کے عذاب سے میں بھی نہیں بچ سکتا. 6/15 ایک ریفرنس لکھی ہے, کئی جگہ آیا ہے یہ. عزیز علی من, قرآن کریم کے یہ مقامات آپ کے سامنے آ گئے. دونوں ہی چیزیں نسلی یا نسبی امتیاز کے خلاف قرآن نے جو کچھ کہا, اجر رسالت کی جس طرح سے نفی کی گئی, دونوں چیزیں. جیسا میں نے کہا ہے کہ اگر اس آیت کے معنی یہ لیے جائیں, میں تم سے اجر رسالت نہیں مانگتا بجوز اس کے کہ تم میرے رشتے داروں سے محبت کرو, تو دونوں ہی چیزیں اس میں آ گئیں, اجر رسالت بھی مانگ لیا اور نسلی نسبی رشتے کا قیامت تک کے لیے ایسا رکھا کہ ان کے ساتھ محبت تمہارے لیے جزو ایمان ہوگی. اب سمٹا کے اسے آپ آل محمد میں بھی کیوں نہ لے آئیں, یہ تو پھر اس کے بعد کی تعویل ہوگی نا. یہاں تو ذیل قربا کے معنی اگر آپ یہ کرتے ہیں میرے رشتے داروں میں, تو پھر ان کو سمٹا کے اس کا یہاں تک کیوں لے آتے ہیں آپ؟ یہی میں ترتیب سوچ رہا تھا ذہن میں کہاں یہ لاؤں, آگے آئے گی بات. پہلے تو عربی زبان کی روح سے لیجئے الا المودتا فی القربا, پہلے تو وہ الا جو ہے اس کو لیجئے. میں نے عرض کیا ہے وہ احباب موجود ہیں ایسے کہ جو عربی جانتے ہیں انہیں معلوم ہوگا کہ الا استثناء منقطع میں جب آتا ہے تو وہ جو پہلے جو کہا جاتا ہے نا بالکل اس کی نفی کر کے ایک نئی بات ہوتی ہے, یعنی میں تم سے اجر رسالت کوئی نہیں مانتا, کچھ نہیں چاہتا, میں چاہتا یہ ہوں کہ یہ کروں. اجر رسالت نہیں ہے, یہ دو باتیں ہو گئی نا.
جیسے وہاں کیا کہ اجر رسالت نہیں مانگتا، چاہتا یہ ہوں کہ تم خدا کی طرف جانے والا راستہ اختیار کر لو، تو اجر رسالت سے اس کو تعلق نہیں ہے، یہ بات تو میں چاہتا ہی نہیں نا. جیسے میں کہوں کہ بھائی اس درس میں آنے کے لیے تو میں تم سے کچھ معاوضہ نہیں مانگتا، لیکن میں اتنا تو چاہتا ہوں کہ وقت پہ آ جایا کرو، تو یہ میرے اس درد کا معاوضہ نہیں ہوا، بلکہ ہوا یہ کہ دو باتیں ہیں جو میں چاہتا ہوں. یہ تو میں چاہتا نہیں ہوں کہ میرے درد کا کوئی معاوضہ دو، لیکن یہ تو میں ضرور چاہتا ہوں کہ وقت کے اوپر آیا کرو یا بولا نہ کرو بیچ میں. ایک اللہ یہ بھی ہوتا ہے. قرآن کریم کی اتنی آیات کی روح سے تو یہ معنی یہاں صاف ہو جاتے ہیں کہ اجر رسالت تو یہ نہیں ہے. پھر یہ کیا بات ہے جو چاہتے ہیں رسول اللہ؟ مودت ہے، پھر قربا تو ہے. اس کا یہ ترجمہ کہ میرے رشتہ داروں سے محبت کرو، قربا کا ترجمہ رشتہ دار ہوتا ہی نہیں ہے. قربا کے معنی رشتہ داری ہوتا ہے. شاید یوں سطحی طور پہ بات نہ ذہن میں آئے، رشتہ داری کے تعلقات، میرا فلاں رشتہ دار، رشتہ داری. قرآن میں جہاں قربا ساتھ، ذل قربا آیا ہے قرآن میں، جن سے رشتہ داری کے تعلق ہوں، رشتہ داری کے تعلق. یہ قربا کے معنی میرے رشتہ دار نہیں. میرے تو یہاں بات ہی نہیں آ رہی قربا کے لفظ میں، اس کے تو معنی رشتہ داری ہے. کیا کہا حضور نے؟ وہ تاریخ بتا رہی ہے اس کی، اور قرآن خود بتا رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی میں سے تھے. عرب کے ممتاز ترین قبیلہ قریش میں تھے، اس کے ممتاز ترین شعب جو تھا بنو ہاشم میں سے تھے، عبد المطلب کے پوتے تھے، بڑا معزز خاندان. قریش خود بڑے معزز. عربوں کے ہاں ایک خصوصیت چلی آتی تھی صلہ رحمی کی، جسے کہتے ہیں، رشتہ داروں کے ساتھ ان کے آپس کے تعلقات بڑے ہوتے تھے. لیکن یہاں یہ صورت ہوئی کہ حضور نے انہی کے اندر اپنی آواز بلند کی، اور انہوں نے سب سے زیادہ، یہ جو قریب ترین رشتہ دار تھے، انہوں نے سب سے زیادہ تکلیفیں پہنچائی. یہ اولی مسلمان جو پہلے ہوئے ہیں آپ کے ساتھ، وہ بھی ان قریش میں سے زیادہ، ان کے ساتھ بھی ان کی کیفیت یہ تھی کہ انہوں نے وہ جو عرب جاہلیت کی خصوصیت تھی کہ باہمی رشتہ داروں کے ساتھ وہ اپنے علائق ایسے رکھا کرتے تھے، اس کو بھی بالائے طاق رکھ دیا انہوں نے. قرآن اس کی شہادت دیتا ہے. میں نے عرض کیا نا کہ میں تو سند قرآن سے لے لے، تاریخ یہ بتا رہی ہے ہمیں کہ عربوں کے ہاں بڑی خصوصیت تھی اس کی. یہ جو ان کا ایٹیٹیوڈ تھا ان لوگوں کے ساتھ، اور بڑی ہی تکالیف پہنچاتے تھے وہ لوگ ان کی جان کے لاگو، یعنی ان لوگوں کو وہ حضور کو ایک چھوٹی سی جماعت لے کر مکے سے گھر بار بال بچے ان کو چھوڑنے پڑے، اور دور 300 میل کے فاصلے پہ جا کے پناہ گزینی کی زندگی بسر کرنی پڑی. یہ صورت جو تھی پیدا کی قریش نے ان اپنے رشتہ داروں کے ساتھ. قرآن نے خود کہا ہے 9:10، لا یرقبون فی مومن الا ولا ذمت واولئک هم المعتدون. ان کی کیفیت یہ ہے کہ وہ جو اپنے ہاں کے معاشرے کے، سوسائٹی کے، انسانیت کے حدود تھے، یہ ان کو بھی بھان گئے ہیں. ان کی کیفیت یہ ہے علم ولا ذمت، کہ جو کچھ ایگریمنٹ کرتے ہیں، جو باتیں آپس میں ایگریمنٹ کے ذریعے ضمانتیں دیتے ہیں، اس کی بھی پرواہ نہیں کرتے علم، اور وہ جو رشتہ داری کے تعلقات ہوتے ہیں یہ اس کی بھی پرواہ نہیں کرتے. خود قرآن نے بتایا کہ ان کی کیا کیفیت تھی. اسی کی تفسیر ہے جو اس آیت میں آئی ہے. آپ نے کہا کہ میں جو کچھ تم سے کہتا ہوں اس کا تم سے تو اجر میں نہیں مانگتا، لیکن یہ جو کچھ تم اپنے رشتہ داروں سے کر رہے ہو جو ایمان لے آئے ہیں،
اتنا تو کم از کم میں ضرور چاہوں گا کہ تم وہ عربی خصوصیات اپنے یہاں کی قریشی خصوصیات رشتہ داروں کے ساتھ جو تمہارے تعلقات جس قسم کے ہونے چاہیے اس کو تو فراموش نہ کرو. میں کیا تمہارے خلاف کہتا ہوں؟ یہ کیا تمہارے خلاف کرتے ہیں جس کی وجہ سے تم نے اپنے رشتہ داری کے تعلقات کو بھی بالائے طاق رکھ دی؟ یعنی ان کے ہاں کے باپ ان کے ہاں کے یہ جو مسلمان ہو جاتے تھے یا چچا یا بھائی یا جن کی بھی ضرورت یہ اس قدر تکلیفیں ان کو دیتے تھے وہ کہتے تھے کہ کس جرم میں تمہارے خلاف تو کچھ نہیں یہ کہتے لیکن تم ہو کہ اتنا سا خیال بھی نہیں رکھتے جتنا سا رشتہ داروں کا رکھنا چاہیے تھا. یہ مکے کی ابتدائی زندگی ہے وہاں ابھی یہ سارے اکٹھے رہتے تھے. یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ جو جتنے بھی آپ کے عزیز تھے ایک کنبا جا تھا جسے شیخ ابی طالب کہتے ہیں ان کو مکے سے ایک طرف نکال دیا گیا ان کو پناہ لینی پڑی ایک چھوٹے سے چتے کے اندر ان سے اپنے رشتہ داروں سے پناہ لینی پڑی صرف اس لیے کہ یہ دعوت رسالت دیتے تھے. تو بات تو یہ کہی گئی کہ میری دعوت رسالت میں اجر تو تم سے کچھ نہیں مانگتا کہ بابا اجر تو چھوڑ دیجیے لیکن یہ جو کچھ سلوک تم کر رہے ہو وہ تو رسالت کفر اور ایمان تو ایک طرف رہا یہ تمہارے ہاں کی عام انسانیت کے شرف کے خلاف ہے تمہارے ہاں کی خصوصیت کے خلاف ہے معاشرہ کے تقاضوں کے خلاف ہے کہ تم یہاں تک چلے جاؤ. کم از کم اتنا تو خیال رکھو یہ جرم ہمارا کہ ہم دعوت دیتے ہیں خدا کی طرف یہ جرم تو ایسا نہیں ہے کہ اس کی پاداش میں تم ان روایات اور تعلقات کو بھی بھول جاؤ جو آپس میں تمہارے رشتہ داری کے تعلق ہوا کرتے تھے. اسے چھوڑو کم از کم اتنا تو خیال رکھو. وہ جو اس وکیل نے کہا تھا جو مانگنے گیا تھا ان سے کہ چھڈی تیری چھا کتے مگروں لا میں چھوڑتا ہوں وہ جو ہے وہ لسی مانگنے آ گیا تھا اس کو تو چھوڑ دیجئے کہ یہ جو میرے پیچھے کتے ڈالتی ہیں تم نے ان کو تو اتارا. قریش نے اپنے ان عزیز رشتہ داروں کے اوپر زندگی اجیرن کر دی تھی. کہا یہ کہ اجر رسالت کچھ نہیں مانگا کوئی رعایت نہیں. وہ آپس میں بھی تو تم ایک دوسرے کے بھائی بند تک آیا ہو آپس میں جو تعلقات رکھ رہے ہو وہ تعلقات ان سے اتنے تعلقات کو کم کم رکھو اذیتیں تو نہ دو ان کو گھروں سے تو نہ نکالو ان کو. یہ ہے عزیزان من یہ جو کہا گیا اس آیت بڑی صاف بات نہ اجر رسالت ہے نہ کوئی ایسی چیز کسی ایسی چیز کا تقاضا ہے کہ جس میں خصوصیت سے کوئی رعایت مانگی گئی ہو. معاشرتی تعلقات کا تقاضا ایک کیا گیا ہے اتنی بات کہی گئی اور وہ بھی یہاں تک جب یہ چیزیں نہیں انہوں نے مانی بالکل کوئی رعایت نہیں تھی تو آخر میں جا کے پھر قرآن کو بھی یہ کہنا پڑا کہ ٹھیک ہے پھر تم بھی ان سے تعلقات منقطع کر دو اعلان کر دو اس کا تاکہ یہ کسی غلط فہمی میں نہ رہیں ان کو معلوم ہو جائے کہ اب تمہارے ساتھ تعلقات یہ ہوں گے. لیکن اس کے باوجود وہ جو آپس میں انسانیت کے تعلقات تھے اس میں فرق نہیں آنے دیا. ساری عمر جنہوں نے اس قدر تکلیفیں پہنچائی اور اتنی لڑائیاں لڑی ان کے ساتھ آخر الامر فتح مکہ کے دن جس وقت وہ سارے یہی قریش رشتے دار باب اجولا حضور کے سامنے تھے آپ اس وقت سربراہ مملکت کی حیثیت سے بھی تھے کمانڈر ان چیف کی حیثیت سے بھی تھے فتح مکہ تھا مغلوب تھے مفتوح تھے یہی یہ جن سے یہ چیز کہی جا رہی ہے شیخ صاحب دیکھنا ان سے کہا گیا
کہ ساری عمر کی اس دشمنی کے بعد اور میدان جنگ میں مقصوب و مغلوب سمجھے ہوئے قیدیوں کی حیثیت سے تھے کہ کہو تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے. وہ بھی تو عرب تھے قریش سے, کہا ٹھیک ہے جو دشمن کا سلوک دشمن کے ساتھ ہوتا ہے. آپ نے فرمایا تم نے مجھے بھی عام دشمن تصور کر لیا. لا تصریب علیکم الیوم, تم سے آج کوئی مواخذہ نہیں. جو مغلوب و مفتو اس کیفیت میں سامنے آئے اس سے زیادہ تمہیں کون کیا سزا دی جائے, تھوڑی سزا. لا تصریب علیکم الیوم, یہ تعلقات ان میں سے کوئی ابھی مسلمان نہیں ہوا تھا. دشمن اتنے تھے کہ ساری 7 سال تک لڑائیاں لڑتے رہے. لا تصریب علیکم الیوم, ادھر سے یہ کیفیت, ادھر سے اتنا ہی تقاضا تھا کہ بھائی جو تم آپس میں تعلقات رشتے داری کی بنا پہ جو تعلقات رکھتے ہو, آپس میں بھی تو رکھ رہے ہو کافر و کافر کے ساتھ, وہ تعلقات تو کم از کم رہنے دو. انہوں نے نہیں مانا اس. یہ تھا جو حضور نے یہاں چاہا تھا. اب سوال یہ پیدا ہوا کہ یہ مانے اس کو کس طرح سے پہنائے. کہ آپ نے کہا تھا کہ میں حضر رسالت تم سے کچھ نہیں مانگتا, لیکن میرے رشتہ داروں کے ساتھ تم محبت کرو. اب اس رشتہ دار جو ہے وہ سمٹ کے پھر وہ آل محمد کے اندر آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم, اہل بیت جنہیں کہا جاتا ہے, وہاں تک یہ سمٹ گئے. یہ چیزیں کیسے پیدا ہوئیں, یہ تاریخ کا حصہ ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو رہا تھا, حضرت عباس موجود تھے چچا. اگر وہ پرانی وراثت کا سوال ہوتا, اور اس زمانے میں تو بادشاہت بھی وراثت میں آیا کرتی تھی, تو وہ انہیں ملنی چاہیے تھی. وہ ان کی بجائے انہیں ملی جو حضور کے اس طرح سے رشتہ دار یا آل محمد میں نہیں آتے تھے. تینوں خلفاء اول جو ہیں آپ کے, ان کی یہ صورت جو ہوئی, وہ بنو ہاشم میں سے بھی نہیں. اس کے بعد آگے بات آئی بنی امیہ, آگے ان کی سلطنت آئی. یہ تو دونوں علی رغم ایک دوسرے کے قبیلے تھے, بنو ہاشم اور بنی امیہ, ان کی یہاں سلطنت آئی. بنی امیہ کی سلطنت کے خلاف کسی کہیے کہ وہ تاریخ تھی, سازش تھی, بغاوت تھی, وہ تیار ہوئی ایک تنظیم کے تابع, اور وہ ایران تھا اس کا ہیڈ کوارٹر. وہاں لوگوں کو ان کے خلاف, بنی امیہ کے خلاف بہرحال ابھارنا تھا. تنظیم بہت بڑی تھی. ابو مسلم خراسانی, تاریخ کی ایک شخصیت ہے, وہ دائی تھا اس تحریک کا بہت بڑا. اب وہاں لوگوں کو جو دعوت دی جاتی, ابھارا جاتا, کس نام سے ابھارا جاتا؟ بنی امیہ کے خلاف تو بنی عباس تھے جو چاہتے تھے کہ سلطنت ان کو مل جائے. یہ اب سلطنت ہو گئی تھی بنی عباس, تو بنی عباس تو اپنے اندر کوئی اتنی اٹریکشن نہیں رکھتے تھے کہ اس کے نام کے اوپر ابو مسلم خراسانی دعوت دے لوگوں کو کہ بنی امیہ حق پر نہیں ہے, بنی عباس ہیں, ان کو سلطنت ملنی چاہیے. کیا اٹریکشن تھی لوگوں کے دل میں؟
یہ جنہیں ہم اہل بیت یا سادات کہتے ہیں ان میں سے یزرات بھی وہاں موجود تھے. یہ ایک چیز ایسی تھی کہ جس میں اٹریکشن ہو جاتا. پھر اگر اس کے ساتھ واقع کربلا کو بھی لایا جاتا تو ابو مسلم خراسانی نے یہ جو دعوت دی تھی وہ کہا یہ تھا, وہاں یہ پہلی دفعہ اصطلاح آتی ہے اہل بیت کی کہ یہ حق اہل بیت کا ہے. شیعہ حضرات کا تو عقیدہ ہی مختلف, سنیوں کے ہاں تو یہ خلافت باہمی مشاورت سے انتخاب سے یوں آتی ہے. ان کے ہاں عقیدہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت تو ختم ہو گئی لیکن امامت جو ہے وہ جاری ہوئی. امامت کم و بیش نبوت ہی کے انداز ہے کیونکہ ان کی طرف بھی اماموں کی طرف بھی جبریل آتے ہیں, خدا کی طرف سے پیغامات لاتے ہیں, ان کی اپنی شریعت ہوتی ہے. یہ ان کا عقیدہ ہے کہ امامت قائم ہوئی اور امام اول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ. امامت میں یہ چیز ان کے ہاں ہے کہ یہ حضرت علی کی اولاد میں جائے گی. یہ ہے وہ نسلی طریقہ, ان کا ایمان, ان کا یہ عقیدہ ہے. مجھے کسی کے عقیدے سے کوئی واسطہ نہیں, میں تو ایک حقیقت بیان کرتا ہوں کہ ان کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ ان کے سلسلے میں آگے چلے گی, امام کے سلسلے میں. تاریخی بات سامنے آ گئی تو میں عرض کروں کہ وہ 11 اماموں تک تو وہ جاری رہا یہ سلسلہ. جو 12ویں امام تھے ان کے متعلق معلوم نہیں تاریخ میں کہ کیا بات ہوئی, ان کا آگے اولاد کا سلسلہ نہیں ہے. تو چونکہ یہ عقیدہ تھا کہ وہ اولاد میں آنا ہے, اس اعتبار سے تو امامت ختم ہو جاتی تھی وہاں. تو ان کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ زندہ ہی غائب ہو گئے, ایک غار کے اندر ہیں, عراق میں ایک غار ہے. وہ کہتے ہیں کہ وہ وہاں زندہ موجود, امام غائب. وہ قرب قیامت کے قریب غار سے باہر آئیں گے. لیکن امامت ان کی صرف مذہب سے تعلق نہیں رکھتی, جو عقیدہ ہے, حکومت جو ہے دنیا کی وہ بھی امام کے حق میں ہوتی. صحیح جائز حاکم جو ہوتا ہے ان کے نزدیک وہ امام ہی ہوتا ہے. اب اگر امام وہاں موجود نہیں ہے باہر ہمارے پاس, تو امام جس کو اپنا نائب مقرر کر دے اس کو حق حکومت حاصل ہو جاتا ہے خدا کی طرف سے. وہ خدا کی حکومت قائم کرتا ہے. امام تو براہ راست خدا کی حکومت قائم کرتا تھا. امام کی غیر حاضری میں, عدم موجودگی میں, غیبت کے اندر وہ امام کا نائب جو ہے خدا کا نائب کی حیثیت سے حکومت خداوندی قائم کرتا ہے. ایران کے امام خمینی جو ہیں وہ کہتے ہیں ان کا یہ منصب ہے اس وقت. میں ایران کے کی اس دعوت کا بیان کر رہا تھا جو وہاں چلی, تو وہاں یہ ان میں سے موجود تھے. تو ابو مسلم خراسانی نے وہ جو کربلا کا واقعہ تھا اس کو تو اس نے ابھارا, اہل بیت کا حق بتایا. وہ بہت بڑا سیاسی آدمی تھا, آگے چل کے آپ دیکھیں گے کہ اس اہل بیت کے اس اصطلاح میں سے اس نے کیسا فائدہ اٹھایا, اس نے بھی اور عباسیوں نے بھی. یہ بڑی عام ہوئی, اتنی زیادہ اسی میں انہوں نے امام مہدی کا عقیدہ وضع کیا. بہرحال یہ تو لمبی تاریخ ہے, ابھی وقت ہوا تو اور میں بیان کروں گا. اس موضوع کے اعتبار سے اتنا ہی میں عرض کروں
کہ وہ پھر بہرحال وہ جو تھی اتنی بڑی تنظیم وہ غالب آئی. ادھر سے کچھ بنی امیہ کے آخری حاکم جو تھے ان کی کمزوری بھی ہوئی. جہاں بازو سمٹتے ہیں وہیں سے یاد ہوتا ہے. تو وہ بہرحال وہاں سے کالے لباس پہن کے, وہ کہتے تھے کہ امام مہدی آئیں گے تو سیاہ لباس والے جو ہیں ان کی فوج ہوگی, وہ وہاں سے اٹھے, وہاں سے وہ آئے اور انہوں نے آ کے بنی امیہ کا تختہ الٹا, یہاں آ کے جو سلطنت قائم کی. تو یہ جو عباسی تھے ان کے اندر وہ زیادہ غالب تھے. یہ جو اہل بیت میں سے سادات جنہیں کہتے ہیں یہ کمزور تھے. تو سلطنت جو تھی, حکومت جو تھی, وہ بنو عباس نے قائم کر لی. اب یہاں ایک مثلث قائم ہوئی, ابو مسلم خراسانی نہ عباسی تھا نہ اہل بیت میں سے تھا, وہ تو ایرانی تھا. خلیفہ عباسی ہوئے. اہل بیت کو انہوں نے ساتھ رکھا, یعنی سادات کو انہوں نے ساتھ رکھا کہ لوگوں کے جذبات جو تھے وہ وابستہ تھے ان کے ساتھ. اب ان تینوں نے اپنا اپنا حق جو تھا بتانا شروع کیا, اور اس کے لیے آسان بات تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ حدیثیں پیش کر دی جائیں. ایرانیوں نے تو یہ کہا, اور آپ حیران ہوں گے کہ یہ حدیثیں سنیوں کی کتابوں میں. ایرانیوں کی طرف سے تو ابو مسلم نے کہا کہ حضرت سلمان فارسی ایرانی تھے. یہ تاریخ کچھ اور بھی بتاتی ہے کہ یہ تھے بھی یا نہیں, لیکن بہرحال ان کے متعلق یہ سنیوں کی حدیثیں ہیں کہ حضور نے فرمایا کہ ایمان اگر ثریا میں بھی پہنچ جائے گا تو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مونڈے پہ ہاتھ رکھ کے کہا کہ اس کی قوم اس کو آسمان سے بھی اتار کے زمین میں لے آئے گی. چلیے جناب, آ گئی نا ایرانیوں کے ہاتھ میں. قرآن میں ایک آیت ہے, کہا گیا ہے کہ اگر تم نے اس دین کو چھوڑا یا نظام کو چھوڑا تو تمہاری جگہ ایک اور قوم آ جائے گی, تم سے بہتر ہوگی اور وہ دین کا تمکن کرے گی. تو حضور سے پوچھا گیا کہ حضور وہ کون سی قوم ہوگی, تو آپ نے سلمان فارسی کی طرف رخ کیا کہ اس کی قوم وہ ہوگی. تو ایرانیوں نے تو اسٹیبلش کر دیا نا اپنے آپ کو. اب رہا یہ دو پارٹیاں, یہ اہل بیت سادات جن کو کہتے ہیں اور عباسی. عباسیوں نے اپنے متعلق ایک حدیث موجود, یعنی میرے نزدیک تو یہ ساری وضی ہے جو قرآن کی اس بنیاد کے خلاف جاتی ہے کہ نسلی رشتہ کیا چیز ہوتی ہے. انہوں نے ان کے ہاں ایک حدیث ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا عباس کے سر پھونکا, انہوں نے شکایت کی حضرت عباس نے کہ لوگ ذرا مجھے کچھ اچھی نظر سے نہیں دیکھتے, تو آپ نے ڈانٹا لوگوں کو اور کہا کہ عباس یاد رکھو, جس شخص کے دل میں بھی تمہاری اور تمہاری اولاد کی محبت نہیں ہوگی وہ کبھی جنت میں نہیں جا سکے گا. چلیے جناب, عباسیوں کی محبت جنت کے لیے ویزا بن گئی. عباسیوں نے اپنے آپ کو یوں کیا. اب یہ جو تھے سادات, جذباتی طور پہ تو پہلے یہ چیز آتی تھی. حجت الوداع کا خطبہ جو تھا وہ میں نے ابھی عرض کیا. سنیوں کی حدیث کی کتابیں, اس میں بھی یہ ہے خطبہ. بلکہ جو صحیح ترین ہیں ان کے سایہ ستہ, اس کے اندر بخاری کے اندر ایک جگہ جہاں اس کا متن دیا ہے وہاں حضور نے فرمایا تھا کہ میں جا رہا ہوں, ایک چیز تمہارے پاس چھوڑ جا رہا ہوں, جب تک تم اس کے ساتھ تمسک رکھو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگی, اور وہ ہے کتاب اللہ.
کتنی ہے وہ حدیث. ٹھیک ہے, ایک حدیث ہے وہی کہ آپ نے فرمایا کہ میں دو چیزیں تم میں چھوڑ کر آؤں, کتاب اللہ اور سنت رسول. یہ دو آ گئے تو اس میں بھی بہرحال سنیوں تک بات رہی. سنیوں ہی کہ ہاں یہ حدیث ہے کہ حضور نے فرمایا کہ میں دو چیزیں چھوڑ کر آؤں, ایک کتاب اللہ اور ایک عطرت میری اولاد آل. یہ بھی رسول اللہ کی حدیث حجت الوداع کے خطبے کے اندر بتایا گیا کہ دو چیزیں کہی تھی آپ نے, یہ ساری انہی کتابوں کے اندر ہیں. انہوں نے وہاں جو اپنا دعویٰ کیا تو انہوں نے کہا کہ یاد رکھو رسول اللہ تو کتاب کے ساتھ عطرت رسول کو چھوڑ کے گئے ہیں, آل محمد تو وہ تو ہم ہیں, تم لوگوں کا کیا حق ہے. اب یہ جو چیز سنیوں کے ہاں آ گئی کہ حضور نے فرمایا تھا کہ میں قرآن کے ساتھ اپنی آل بھی چھوڑ کر ہوں, اس سے تو مقر نہیں تھا. وہ الا المودت فی القربا جو تھی اس کی اب یہ سند لے آئے, اور وہ فی القربا کے معنی ہوئے میرے رشتہ داروں سے محبت, اور رشتہ داروں میں یہ ہوئے اہل بیت میں جو شامل. میں نے عرض کیا تھا نا کہ ابو مسلم نے جو اہل بیت کا اصطلاح وضع کی تھی تو بڑا سیاسی حدمی تھا. عباسیوں نے بھی یہ کہا تھا کہ آپ اس اہل بیت میں صرف سادات کو کیوں لیتے ہیں, حضور کے جتنے رشتہ دار مسلمان ہوئے تھے وہ تھے اور ان سے تو پہلے ہمارا حق ہے. یہ بڑی دلچسپ گفتگو ہے. اگر آپ اس کی تفصیل معلوم کرنا چاہتے ہیں تو میری کتاب کا حقار رسالت کا آخری باب دیکھیے, اس میں یہ ڈسکشن ہوتی ہے. یہ جو اہل بیت والے سادات تھے امام اور عباسی خلیفہ, خط و خطابت ہوتی ہے ان کے درمیان, ان کا دعویٰ یہ تھا کہ یہ وراثت میں ہمیں ملنی چاہیے. یہ دعویٰ انہوں نے کیا یا کر بیٹھے. اس نے یہ لکھا کہ بہت اچھی بات, اگر یہ دعویٰ اس بنیاد پہ ہے کہ وراثت میں ملنی چاہیے تو عباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت موجود تھے چچا, اور حضرت علی تھے چچا کی اولاد. قانون وراثت کے اعتبار سے چچا کا حق فائز ہے چچا کی اولاد کے مقابلے میں, ہمیں ملنی چاہیے. جب گاڑی دوسری پٹڑی پہ پڑتی ہے تو پوچھو نہیں کہاں تک پھر جاتی ہے. وہ اس اعتبار سے انہوں نے کہا کہ ہمیں آپ اس میں شامل کیوں نہیں کرتے جن کو اہل بیت کا. انہوں نے کہا کہ نہیں اہل بیت نہیں, آپ نے عطرت کہا تھا اور وہ تو اولاد کے اندر ہی آتا ہے, وہ جو حجت الوداع کا خطبہ تھا وہ تو انہی کے اندر آنی چاہیے. اب یہ جو آل محمد کی جو محبت ہوئی وہ کہاں تک آگے بڑھی, پہلے سنیوں کو لوں یا شیعہ حضرات کو لوں. چلیے شیعہ حضرات کے متعلق, ان کے ہاں تو میں نے کہا ہے نا کہ ان کا وہ عقیدہ ہے کہ نبوت کے بعد امامت جاری ہے, امام جو ہیں وہی ان کا قریب مرتبہ ہے جو نبی کا مرتبہ ہوتا ہے. جس طرح سے بخاری ہے سنیوں کے ہاں, ان کے ہاں جس طرح سہایا ستہ چھ حدیث کی کتابیں صحیح مانی جاتی ہیں نا, ان کے ہاں چار کتابیں ہیں, اسی طرح ان سے بالکل برعکس. انہوں نے اپنے ہاں یہ رکھا ہے کہ اپنی احادیث کو وہ اپنے اماموں کی سند سے لیتے ہیں, اس اعتبار سے ان کے نقطۂ نگاہ سے وہ سنیوں کی حدیثوں سے زیادہ معتبر ہیں. بہرحال ان میں الکافی سب سے اونچی سمجھی جاتی ہے. میری اس کتاب میں شاہکار رسالت میں آپ دیکھیں گے الکافی کے میں نے بہت سے اقتباسات دیے ہوئے ہیں. اس میں امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ ان کے متعلق ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم وہ ہیں
جن کی اطاعت خدا نے فرض قرار دی ہے، جس نے ہم کو پہچانا وہ مومن ہے، جس نے انکار کیا وہ کافر ہے۔ سند یہی، امام باقر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہماری محبت ایمان ہے، ہمارا بغض کفر ہے۔ سنی حضرات اور ان کی ان کتابوں میں، وہ ہیں ہی کتابیں انہی کی اوپر ہی مطلب، انہی دعوی کے اوپر، انہی حضرات کی منقب کے اوپر۔ ٹھیک ہے جی، شیعہ کا اپنا عقیدہ ہے عوام کے متعلق ہوا، سنی ان کو کیسے لیا جائے؟ کبھی آپ نے یہ سوچا ہے نماز میں سنی ساری نماز ختم کر کے تشہد بھی جو ہے وہ بھی ختم کرنے کے بعد پھر درود پڑھا جاتا ہے نا؟ قرآن کریم میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق مسلمانوں کو حکم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ اور اس کے ملائکہ، میں یہاں درود کا مفہوم نہیں پیش کر رہا، صرف آیت میں اللہ اور اس کے رسول، یہ صلو ہے نبی پر درود، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، حکم دیا گیا ہے مومنین کو کہ تم بھی رسول پر درود بھیجو، جو ترجمہ کیا جاتا ہے صلو علیہ ہے، درود بھیجو۔ سنی اپنی نماز کے آخر میں جو درود بھیجتے ہیں نا، خدا نے تو یہ کہا تھا صلو علیہ، تو یہ کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد۔ عزیزان ایمان، مجھے کسی کے عقیدے سے کوئی غرض نہیں، حقائق بیان کرتا ہوں جس کی کوئی تردید نہیں کرتا، جو قرآن کی روشنی ہے میرے سامنے، جو فیصلہ کرنے والی بات ہے، میں کون ہوتا ہوں فیصلہ کرنے والا؟ ان کے درود میں یہ چیز شامل ہو گئی، سنی کیسے انکار کر سکتا ہے؟ وہ تو مجبور ہے آل محمد کے اوپر درود بھیجنے کے لیے۔ کچہری میں کسی سید کے خلاف مقدمہ ہو کسی سنی کا، اور وہاں وہ ثابت کرے کہ یہ مکار ہے، فریبی ہے، جھوٹا ہے، فاضل کا فاضل ہے، سب کچھ ہے، درمیان میں بریک آ جائے اور وہ ظہر کی نماز پڑھنے کے لیے آئے، اور ظہر کی نماز کے بعد جب آخر میں نماز ختم کرنے سے پہلے کہے اللہم صلی علی محمد، اور ایدے ہوتے بھی آل محمد ہے نا، اس پہ درود بھیج کے وہاں جا کے کہے کہ یہ بڑا بےمان ہے، آل محمد ان کے درود میں شامل ہے۔ تو میں نے عرض کیا کہ شیعہ حضرات کا تو اپنے ہاں وہ محکم ہے، اس میں سوال ہی نہیں ان کا کمپرومائز کرنے کا، جب یہ ان کے ہاں عقیدہ ہے کہ نبوت کے بعد امامت ہے، امامت نسل میں حضرت علی کرم اللہ وجہ کے اولاد میں چلتی ہے آخر تک، اس کے عقیدے کی یہ ساری چیزیں۔ سنیوں کے ہاں یہ چیز جو ہے آپ کر دیے کہ یہی اس کی تردید کر سکتے تھے نا، اور پھر سنیوں کے ہاں اور کیا، میں بخاری کی بات کر رہا ہوں، مشکات یاد آ گئی، مشکات میں ایک حدیث ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ میری اولاد آل جو ہے، یا میرے اہل بیت جو ہیں، یہ کشتی نوح ہیں، جو ان کے ساتھ بیٹھ جائے گا وہ تو اس طوفان سے پار ہو جائے گا، جو نہیں بیٹھے گا غرق ہو جائے گا۔ ان کی اپنی کتابوں کے اندر ہے یہ، اور عقیدہ یہ ہے آپ کے ہاں حدیث کے متعلق کہ بخاری اور مسلم کی کسی ایک حدیث کا بھی انکار کرنا کفر ہے، کیجیے ان سے انکار۔ نتیجہ اس کا یہ ہے عزیزہ نعمان، اب میں جلدی سے بات ختم کر دیتا ہوں، شاید ختم کر ہی سکوں، عام اہل شریعت کی یہ ساری باتیں میں کر رہا ہوں، یہ درود کی بات، اس کا ترجمہ جو ہے یہ ہمارے ہاں کے سنیوں کے ہاں ترجمے میں ملتا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ میں کوئی اجر رسالت نہیں مانگتا بجز اس کے کہ میرے رشتہ داروں سے محبت کرو، یہ ان کے ہاں کی بات ہے، پھر اس میں تفسیریں ان کی اسی کے متعلق۔ یہ
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو خیر، اس کے بعد حضور، حضرت علی، آپ کی اولاد اثنین، حضرت فاطمہ، باقی جتنے بھی ہیں ان کے متعلق مسلمان، شیعہ چھوڑ دیجئے نا، ان کا تو وہ ایمان ہے، باقی مسلمان، سنی مسلمانوں کے دل میں بھی جتنا احترام اور جتنا محبت ہے، بہرحال احترام تو اور چیز، لیکن ان کے متعلق ایک چیز آپ کے ہاں آئی، تصوف، یہ خالص غیر قرآنی چیز، اور قلندر ہر چیز گوہد دیدہ گوہد، جو 20 برس کا خود پیر رہا ہو اس سے زیادہ موت پر کون ہو سکتا ہے؟ تصوف ہے ہی تشیعت، اور عجیب چیز ہے کہ شیعوں کے ہاں تصوف نہیں ہوتا، ہو ہی نہیں سکتا، ان کے ہاں امام کی موجودگی میں سوال ہی نہیں کسی پیر کا، تصوف یہ ہے کہ خدا تک پہنچنے کا راستہ کیا ہے، تصوف میں مختلف، جس طرح سے آپ کے ہاں یہ دیوبندی اور بریلوی اور اہل حدیث اور اہل فقہ ہے نا، ان کے ہاں بھی یہی جھگڑا ہے، دونوں خدا کے ہاں سے آتے ہیں، دونوں لٹھا لٹھا ہو رہے ہوتے ہیں، ان کے ہاں جتنے یہ خانوادے کہلاتے ہیں، ان کے ہاں مختلف جتنے تصوف کے خانوادے ہیں، ایک کے سوا، ان کے ہاں ہر صبح ایک ہجرا پڑھا جاتا ہے، اپنے پیر سے شروع کرتے ہیں، پھر اس کا پیر، پھر اس کا پیر، ہوتا یہ ہے کہ اس راستے سے خدا سے کہتے ہیں کہ مجھے اس راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما تاکہ میں تجھ تک پہنچ جاؤں، اس راستے سے چلتے چلتے جو آگے جاتے ہیں، ایک کو چھوڑ کے نقشبندیوں کو، جن میں جو حضرت ابوبکر صدیق کے راستے سے چلتے ہیں، باقی سارے کے سارے یہاں سے وہاں تک جو جاتے ہیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راستے سے جاتے ہیں، وہاں سے آگے پہنچتے ہیں، سارے سنی شیعہ، معاف رکھیے گا، صوفی، اور یہ تصوف مغز دین بتایا جاتا ہے، اب جسے ہم اب کہتے ہیں کہ سب دین میں غلو ہے، مبالغہ ہے، تصوف میں یہ مبالغہ نہیں ہے، تصوف میں جتنا آپ مبالغہ کریں گے اتنے ہی زیادہ مقرب مانے جائیں گے، تو یہ مبالغہ جو ہے، اب آپ سوچئے کہ اس راستے سے جو پہنچتے ہیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق پھر ان صوفیہ کے ہاں کیا کیا عقائد نہ ہوں گے، پھر یہ بات لمبی ہو جائے گی، وقت بڑا تھوڑا رہ گیا، سنیوں کے ہاں کے منقبت جتنی حضرت علی، امام حسین، امام حسن ان کے ہاں کی ہے، حضرت علی کے متعلق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو پوچھئے نہیں، پھر اور اس وقت میں سندیں نہیں دیتا، علامہ اقبال تو بہرحال بہت بڑے سنی تھے، یہ الگ بات ہے کہ آخر میں اپنی زندگی کے انہوں نے اپنے پہلے دور کے بہت سے شعر اپنی کتابوں میں درج نہیں کیے، لیکن اس دور میں ان کے ہاں یہ شعر ملیں گے آپ کو کہ نجف میرا مدینہ ہے، مدینہ میرا کعبہ ہے، میں بندہ اور کا ہوں، امت شاہ ولایت ہوں، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی امت بتاتے ہیں اپنے آپ کو، امت محمدیہ نہیں، اقبال جس دور میں صوفی تصوف زدہ تھا یہ اس دور کا ان کا شعر، اور آگے میں لے کے اگر آؤں، صبح کے وقت وہ اس زمانے میں ایک نظم روز پڑھتے تھے قرآن کی تلاوت کے بعد، اس میں کوئی 30-32-34 شعر تھے، وہ سارے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منقبت میں تھے، اور کس حد تک وہ مبالغہ تھا، بعض شعر تو آپ ذرا مشکل ہو جائے گا سمجھنا بھی، اے سر خطے وجوب و امکان، حضرت علی کے متعلق،
کہ جہاں خدا اور انسان آ کے ملتا ہے اس کے درمیانی خط جو ہے وہ حضرت علی ہے. وہ کہتے تھے کہ اے سر نبوت محمد, حضرت علی کے مطلب اے سر نبوت محمد, محمد کی نبوت کا راز حضرت علی, توصیف ہے تو مدحت محمد. تیری اگر تعریف کی جائے تو وہ یوں ہی ہے جیسے رسول اللہ کی تعریف کوئی کر دے. سنیوں کے ہاں یہ تو انہوں نے اپنے ہاں سے حذف کر دیے تھے شعر, اور یہ مثنوی رموز خودی اور اسرار خودی اور رموز بے خودی وہ تو اس دور کی چھپی ہوئی ہے, وہ تو اب تک موجود ہے. اس میں ایک باب ہے حضرت اسرار اسماء حضرت علی, خود باب ہے ایک ان کی حضرت علی کے جو بوتراب کہتے ہیں آپ اس کے لیے, ایک پوری کی پوری مثنوی کا باب ہے اس میں, جس میں یہ ہے از ولائے دود مانش زندہ ہم, حضرت علی کی اولاد کی محبت کی روح سے میں زندہ ہوں, در جہاں مثل گوہر تابندہ ہم. یہ تو ہوا اپنے متعلق. قوت دین مبین فرمودہ عش, چلیے یہ بھی تھے کہ ان کا فرمان دین مبین کی قوت ہے. کہتے ہیں کائنات آئیں پذیر از دودہ عش, یہ کائنات جو ٹکی ہوئی ہے اس طرح سے نظم و نسق میں چلتی ہے, یہ حضرت علی کی اولاد کے صدقے میں ہے. اور آگے وہ جو مشہور ہے حضرت علی کے متعلق ہے نا, وہ ید اللہ خدا کا حق, وہ حضرت یہ اقبال بھی لکھ رہا ہے حق ید اللہ خان دار امور کتاب. اقبال اتنا بڑا قرآنی شخص, اندازہ لگائیے جب آدمی عقائد کے مبالغے میں آتا ہے کہاں جاتا ہے. کہتا خدا نے قرآن میں ان کو ید اللہ کہا ہے, کہیں نہیں کہا. ختم ہو گیا جی. عزیزان من, میں سمجھتا ہوں کہ یہیں تک بات کافی ہے. آیت کا ترجمہ صرف اتنا حضور نے فرمایا تھا کہ میری مخالفت جتنی کرتے ہو میرے پیغام کی مخالفت کرو, جو میں کہتا ہوں اس کو نہ مانو, کچھ نہ کرو. وہ جو باہمی رشتہ داری کے تعلق کرتے ہو, اتنی سی بات تھی جسے افسانہ کر دی. یہ تھی عزیزان من ہوا ہے. کچھ چند الفاظ اور ضرورت ہوگی تو اگلے خطبے کے شروع میں کہوں گا, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ آج بھی جو میں نے پیش کر دیا ہے, میں نے عرض کیا ہے کہ حقائق ہیں, قرآن کی آیات ہیں, وہ احادیث ہیں کہ جو خود سنیوں کے ہاں ہیں, جو خود شیعہ حضرات کے ہاں ہیں, ان کے عقائد ہیں, تاریخ کے واقعات ہیں جو میں نے پیش کیے ہیں, اور قرآن کی روح سے میں نے یہ پیش کیا ہے کہ دونوں ہی چیزیں بنیادی طور پر اسلام اور قرآن کی جڑ کٹیں گی. اجر رسالت رسول کا ماننا اور پھر